पैगाम दिया था उसकी वजाहत की है और उन्होंने 24 नवंबर की डेट की और इस तारीख की अहमियत बताई है। उन्होंने कहा है कि आपको पहले ये समझना होगा कि आप क्यों बाहर, आपके लिए क्यों ज़रूरी है कि आपने बाहर आना है। उन्होंने ये कहा आज कि जमहूरियत के 3 सतून हैं। आप सबको ये अगर पहले से भी पता होगा, लेकिन आपको अब ये दोबारा दिमाग में अच्छी तरह बैठा लेना चाहिए कि एक सतून है मीडिया, दूसरा सतून है आपकी जुडिशरी, तीसरा सतून है आपकी जमहूरियत। आपका जो वोट है ये जमहूरियत के अंदर आता है। आपकी जो जब आप वोट देते हैं तो आपके नुमाइंदे पार्लियामेंट में जाके आपकी नुमाइंदगी करते हैं, आपके वोट का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं और जो आप चाहते हैं उसके मुताबिक इस मुल्क को चलाने की कोशिश करते हैं। इन्होंने ये तीनों सतून को क्या कहते हैं ना, ज़मीन बोस कर दिया है। इनको आपकी मीडिया को देख लें, आज हम खड़े तो मीडिया के आगे हैं, लेकिन मीडिया का बिल्कुल गला घोट दिया गया है। जो डिजिटल मीडिया है, जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं, जो सोशल मीडिया है, उसके अंदर आपका जो सोशल मीडिया उसको ख़त्म कर दिया है। आपका एक VPN लगा था, उसके ऊपर इन्होंने फतवे डलवा दिए हैं। आपको हर तरीके से ये कोशिश हो रही है कि मीडिया के ज़रिए आप तक कोई इन्फॉर्मेशन ना पहुंच सके। इसके अलावा जुडिशरी, उन्होंने आपके सुप्रीम कोर्ट को एक गवर्नमेंट की डिपार्टमेंट बना दिया है। उनका जो काम था वो एक सतून था जिसके ऊपर एक चीफ जस्टिस बैठा था। आपने देख लिया कि काजी फायज ईसा क्या कारनामे अंजाम दे के गया है पिछले अपना जो उनका दौर था, और आज उन्होंने किस तरह तबाही मचाई, जिस तरह उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ दिया हर चोर को, वोट चोर को भी और पैसे के चोर को भी। किसने तहफ़्फ़ुज़ दिया था? काजी फायज ईसा ने। तीसरी, आपका वोट, आपने वोट डाला 8 फरवरी को, आपका वोट लेकर जिनके आपके नुमाइंदे थे उनको असेंबलियों से बाहर कर दिया, जिनको आपने भेजा था। और इन्होंने सारे जो चोर और जो इनकी जो क्या कहते हैं ना कि जो वही करेंगे जो उनके अपने आप को बचाने के लिए था, उनको इन्होंने उनसे असेंबली भर दी। उसी असेंबली से, चोरी किए हुए वोट की असेंबली से उन्होंने 26वीं तरमीम करवा दी। और उस 26वीं तरमीम में ऐसी उन्होंने शिकें डाली हैं जो कि थोड़े से शख्सियात की या उनकी एक्सटेंशन के लिए हैं, या थोड़ी सी शख्सियात की उनकी चोरी की तहफ़्फ़ुज़ के लिए हैं। अब आप बताएं कि जब तीनों सतून गिर जाएं, इमरान खान ने ये बड़ा वाज़ेह तौर पे समझाया है कि आज आप इस मुल्क में ग़ुलाम बन चुके हैं। पहले आप छोटे ग़ुलाम थे, अब आप मुकम्मल तरीके से पाकिस्तान में ग़ुलाम बन चुके हैं। अब 24 तारीख को आपने क्यों निकलना है? क्योंकि आपने अपनी इस ग़ुलामी से निजात हासिल करनी है। सिर्फ आपने अपने लिए नहीं निकलना, आपने अपनी अगली नस्लों के लिए निकलना है। आज आप नहीं खड़े होंगे, हमारे बच्चे, हमारी अगली नस्लें ग़ुलाम ही रहेंगी। हमारे पे अब फ़र्ज़ हो गया कि हम अपनी आज़ादी के लिए निकलें। 24 तारीख को उन्होंने सिर्फ PTI को नहीं कॉल दी, इमरान खान ने बड़े वाज़ेह तौर पे कहा कि मैंने आज अपने हर पाकिस्तानी को कॉल दी है, हर उस पाकिस्तानी को जिसकी अब फ़र्ज़ बनता है। हम 24 करोड़ लोग हैं, हमारे पे फ़र्ज़ है कि हम अपने हक़ के लिए खड़े हों, हम अपने मुल्क की, अपने लोगों की आज़ादी के लिए खड़े हों। हमें पता है कि मुश्किल वक्त आने वाला है, लेकिन हमने उससे डरना नहीं है। जब हम इकट्ठे मिल के खड़े होंगे और अपनी आज़ादी के लिए खड़े होंगे, इस ग़ुलामी के निज़ाम के ख़िलाफ़ खड़े होंगे,
کوئی چیز آپ کو اس آزادی سے روک نہیں سکے گی. اچھا، اور دوسری چیز جو سب سے انہوں نے آج ضروری پیغام بھیجا ہے، انہوں نے اپنے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بھیجا ہے. یہ ہمارے اوورسیز پاکستانی وہ ہیں جنہوں نے سب سے مشکل وقت جب پاکستان میں تھا، انہوں نے کہا کہ جب سب سے مشکل وقت تھا پاکستان کے اوپر، ان کو اپنے ملک کا اتنا درد اور پیار ہے کہ یہ پاکستان کے لیے اس وقت کھڑے رہے، باہر جا کر. پاکستان میں نہیں ہے لیکن باہر پاکستان کے لیے کھڑے ہوئے. اب باہر پاکستان کے لیے انہوں نے آواز اٹھائی ہے. جن ملکوں میں بیٹھے ہیں انہوں نے وہاں جا کر اپنی آواز اٹھائی ہے. لیکن یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ سب سے زیادہ احساس اوورسیز پاکستانیوں کو ہونا چاہیے کہ کیونکہ جن ملکوں میں وہ خود بس رہے ہیں، جب وہ پاکستان چھوڑ کے گئے ہیں، انہوں نے ان ملکوں میں جا کر دیکھا ہے کہ آزادی کیا چیز ہوتی ہے. ان کو آزادی کا احساس ہے. اس لیے ان سے عمران خان نے خاص طور پہ مخاطب ہو کے کہا ہے کہ اب میرے اوورسیز پاکستانیوں، آپ نے اپنے اپنے ملکوں میں جہاں پہ آپ موجود ہیں، آپ وہاں نکلیں. پاکستان کے لیے 24 تاریخ کو آپ لوگوں نے باہر نکلنا ہے. آپ نے احتجاج پاکستان کے لیے کرنا ہے. جو ہمارے ساتھ یہاں ظلم ہو رہا ہے پاکستان میں، آپ نے اس کے لیے بات کرنی ہے. لیکن آخر کار جب پاکستان میں آزادی، ہمارے جو قیدیوں کی آزادی، عمران خان کی آزادی، ہم خود 24 کروڑ لوگ ہیں، سب کہتے ہیں کہ 85% عمران خان کا ووٹ ہے، پاکستان کے اندر سپورٹ ہے. اس کا مطلب 20 کروڑ لوگوں میں سے ہم تھوڑے سے بھی لوگ نکل آئیں، ہم 1 لاکھ 2 لاکھ لوگ بھی نکل آئیں پاکستانی، تو انشاءاللہ ہمارے جتنے لوگ قید میں ہیں ہم ان کو بھی آزاد کروا سکیں گے. ہم انشاءاللہ اس نظام کو ہم ان کو بتا دیں گے جو تھوڑے سے لوگ ہیں کہ ہمیں یہ نظام قبول نہیں ہے، اور ہم اپنی تبدیلی جو مانگ رہے ہیں انشاءاللہ. عمران خان کہتے ہیں آپ کی آزادی قریب ہے، ان قریب ہے. یہ انہوں کے آخری لفظ یہ بتائیے گا کہ خان صاحب کے کزن آئے تھے امریکہ سے، کیا ان کی ملاقات کرائی گی؟ ایک تو یہ، دوسرا یہ بتا دیجیے گا کہ پارٹی کے صدر پرویز الہی کیا اب دوبارہ حرکت میں آئیں گے؟ اتنا بڑا احتجاج خان صاحب نے دے دیا ہے. پہلے تو پارٹی کی طرف سے آتا تھا، اب خان صاحب کا احتجاج ہے. کئی پچھلے بھی احتجاجوں میں شامل نہیں ہوئے، نظر نہیں آئے، کوئی حکمت عملی نظر نہیں آئی. شاہ محمود قریشی بھی شکوہ کر رہے ہیں، تو کیا کچھ معاملات؟ دیکھیں ڈاکٹر نشانہ برقی ادھر کھڑے ہیں ہمارے ساتھ، تو کافی دیر ان کو باہر بٹھا کے آخرکار جج سے کافی دفعہ ہم نے جب اپیل کی تو ان کو پھر اجازت مل گئی تھی. آج ان کی عمران خان سے کافی لمبی ملاقات ہو گئی ہے. مجھے اس کا کچھ نہیں پتا. اب میں نے جو آپ کو عمران خان کا پیغام دینا تھا اس کے لیے میں نے آپ کو وہ پیغام دے دیا. اچھا میم، یہ بتائیے گا کہ 24 نومبر کو آپ کی کیا کیا تیاریاں ہیں، جو آپ کی جو قیادت نکل رہی ہے اس حوالے سے، جو کے پی کے سے قافلے نکل رہے ہیں، پنجاب سے کیا صورتحال اور سندھ سے کیا صورتحال؟ دیکھیں میں یہ بتاتی ہوں، جو عمران خان نے، پھر سے میں واضح کر دوں، ہم نے جب جانا تھا احتجاج پہ تو ہم خود پہنچ گئے تھے. ہم سب کو پتہ ہے کہ راستہ کدھر ہے، اور اگر کنٹینر لگے ہوں تو ہمیں یہ بھی پتہ ہے اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ کیسے پہنچنا ہے. انہوں نے بھی تیاریاں شروع کر لی ہیں آپ کو روکنے کے لیے. ہاں، تو وہ کنٹینر لگا دیں گے، ٹیئر گیس پھینک دیں گے. لیکن ہم آئینی کام کر رہے ہیں. اگر ہم احتجاج کرتے ہیں یہ ہمارا آئینی حق ہے. جو احتجاج کے اوپر ظلم کرے گا وہ غیر آئینی کام کر رہے ہیں. اور اگر ہم نے اپنا پرامن احتجاج، جو ہمیشہ عمران خان نے کہا ہے، کبھی انہوں نے نہیں کہا، کبھی آج تک کوئی ان کے ایک الفاظ بھی بتا دیں کبھی انہوں نے کہا ہوگا کہ آپ جا کر کسی چیز کو توڑیں یا کچھ کریں. تو اگر یہ سب جھوٹ بولیں یا وہ تاڑڑ جھوٹ بولے، اب ان کو پتہ ہے وہ سچ کہاں بولتے ہیں. 9 مئی کی ویڈیو شیئر کر دی گئی ہے میڈم. ہاں، تو وہ جو تاڑڑ نے کی ہے نا، اس کو کہو آپ CCTV فوٹیج لے آؤ، اپنی حکومت کو کہو لا کر دکھا دیں، اور پھر آپ دیکھ لیں. اور عمران خان نے ہمیشہ کہا تھا، شروع سے کہا ہے، آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں، آپ سارے شواہد اس میں لے کر آئیں،
جب آپ اس جوڈیشل کمیشن ایک رپورٹ تیار کر دے کون کون ذمہ دار تھا یہ 9 مئی کو بلڈنگیں جلانے میں، آپ ان کو جوڈیشل کمیشن کی کہنے کے مطابق حکومت کا کام ہے ان کو سزائیں دے دیں. یہ عمران خان کا کام نہیں ہے، یہ ان کا کام ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے.